وعلیکم السلام. میں جناب حاجی عبدالمنان صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اپنے والدین کے ٹاپک پر مخاطب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی کچھ بچے آنے والے ہیں یا بالکل اتنے ہی ہیں؟ جی عشاء کے بعد چلے گئے. اچھا دو چار ہی گئے، زیادہ نہیں گئے. اب جو رہ گئے ہیں 8, 10, 11 بچے، خیر جو بھی ہیں غنیمت ہیں. آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، مطلب تھوڑا سا اپنا انٹروڈکشن دیجیے. یعنی انٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں یا ڈگری کے ہیں یا پروفیشنل کے اسٹوڈنٹس ہیں؟ جی آپ ڈپلوما کے ہیں، آپ ٹینتھ کے ہیں، پاس ہو گئے، آپ ٹینتھ میں گئے، ٹینتھ میں گئے، انٹر میں ہیں، ماشاء اللہ نائنتھ میں. اور آپ لوگ ٹینتھ میں گئے ہیں، ہو گیا، پاس ہو گئے، سی بی ایس سی کا. اچھا اچھا آپ کا، آپ کا بھی ٹینتھ میں، آپ انٹر سیکنڈ ایئر پالی ٹیکنک تھرڈ ایئر. یعنی کہ یہ سب بچے جو ہیں نا 14 to 18 ایئرس کے رینج میں، یہ بہت امپورٹنٹ لائف پیریڈ ہے. اسی میں آپ جو بھی بن گئے وہ آپ کے آخری وقت تک ساتھ دینے والی چیز ہے. آپ کی جو پرسنالٹی بنتی ہے وہ یہی لائف پیریڈ میں بنتی ہے. یعنی کہ 13 to 20 ایئرس میں آپ جو بن گئے وہی رہیں گے زندگی بھر. اگر یہ پیریڈ میں آپ ایک اچھے پروفیشن بنے تو اچھے پروفیشنل رہیں گے، اس پیریڈ میں آپ ایک اچھے اسکالر بنے تو آپ ایک اچھے اسکالر رہیں گے لاسٹ. اسی پیریڈ میں آپ اپنے پیرنٹس کے ایک بہت اچھے چائلڈ بنے تو انشاءاللہ زندگی بھر آپ اپنے پیرنٹس کے ایک اچھے چائلڈ رہیں گے. چاہے آپ کتنے بھی بوڑھے ہو جائیں، آپ کے پیرنٹس کے لیے آپ ہمیشہ ایک چائلڈ ہی رہیں گے. تو بہرحال اب میں اپنی ٹاپک پہ آتا ہوں. میرے کو یہ جاننا تھا کہ آپ لوگوں کا ایج گروپ کیا ہے اور آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، یعنی نائنتھ کلاس سے انٹر سیکنڈ ایئر تک یا ڈگری کے فرسٹ سیکنڈ ایئر تک کے بچے ہیں. بچوں آپ لوگ بہت خوش نصیب ہیں کہ زمانے میں آپ جو ہے ایک اچھی آرگنائزیشن سے وابستہ ہیں، اسٹوڈنٹس اسلامک آرگنائزیشن. چاہے آپ کوئی بھی آرگنائزیشن سے اپنے آپ کو جوڑ لیجئے، ہر آرگنائزیشن آپ کو ایک ڈائریکشن دیتا ہے آپ کے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں. پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اندر سو مینی فیکٹرس ہیں، کئی فیکٹرس ہیں. اس میں ایک فیکٹر ہے جس پہ اس وقت ہم آپ سے ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ آپ کو پیرنٹس کے رائٹس کے بارے میں یا والدین کے حقوق کے بارے میں کوئی بات بتائی جائے. آپ لوگ سب اچھے فیملی بیک گراؤنڈ کے بچے ہیں، مسجدوں کو آتے ہیں، جمعے کے خطبات سنتے ہیں اور اسلامک ویکیشنل کلاسز آئی وی سی بھی آپ اٹینڈ کرتے ہیں. اور میرے کو اس بات کا یقین ہے کہ بہت سارے بچوں کا یہ کوئی پہلا سیشن نہیں ہے اور پہلا سمر کیمپ نہیں ہے. اس سے پہلے آپ اور جب چھوٹے تھے جب بھی بہت سارے کیمپس آپ اٹینڈ کر چکے ہیں. اور آپ لوگوں کو یہ بات بھی معلوم ہے، ابھی کل کی بات ہے جو جونیئرس کا سمر کیمپ چل رہا تھا مارننگ میں، تو اس میں ان لوگوں کو ایلوکیشن کمپٹیشن رکھا گیا. اس میں سیم ٹاپک دی گئی، امپورٹینس آف پیرنٹس اینڈ ٹیچرس. ظاہر ہے پیرنٹس کے بھی امپورٹینس پہ ان کو بولنا تھا، ٹیچرس کے امپورٹینس پہ بھی ان کو بولنا تھا. اس طریقے آپ بہت سارے سیشنز اٹینڈ کر چکے ہوں گے جس میں آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ قرآن میں بھی اور حدیث میں، پھر ہماری ڈیلی لائف روٹین میں، اپنے پرسنل ایکسپیرینس میں،
اپنی پرسنل فیملی میں، اپنی پرسنل لائف میں، پرسنل ریلیشن میں، ہم یہ بات اچھی طرح دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس کا امپورٹنس کتنا زیادہ ہے. میں تھوڑا سا آپ لوگوں سے کچھ ایکسٹریکٹ کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو بھی محسوس ہو کہ یہ کوئی ون وے ٹریفک والا سیشن نہیں ہے کہ میں بولا چلا جا رہا ہوں اور آپ سنتے بیٹھے. آپ سب اسٹوڈینٹس ہیں اور کوئی بھی کلاس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ٹیچر خود بھی کچھ کوشچنس کرتے ہیں. آپ کے آنسرس کے اوپر پھر ٹیچر اپنا لیسن آگے بڑھاتے ہیں، اپنا لیکچر آگے بڑھاتے. تو والدین کے حقوق میں، رائٹس میں، ہر بچہ کم از کم ایک پوائنٹ ضرور بولے، اور ایک پوائنٹ وہ رہنا جو دوسرے سے ڈفرینٹ رہنا. فار ایگزامپل میں یہاں سے اسٹارٹ کرا، انہوں جو پوائنٹ بولے یہ پورے دس بچے اس میں سے کوئی بھی یہ پوائنٹ ریپیٹ نہیں کرتا. آپ اپنے مائنڈ میں، آپ کی اپنی نالج میں، آپ کے اپنے ایکسپیرئنس میں پیرنٹس کا کیا امپورٹینس ہے، آپ کیا فیل کر رہے ہیں، اس کو آپ جو ہے بتائیے. آپ تو ابھی فون پہ ہیں، چلیے آپ بولیے. نافرمانی نہیں کرنا، ویری گڈ، خدمت کرنا بہت اچھی بات، ریسپیکٹ دینا چاہیے. نافرمانی نہیں کرنا، خدمت کرنا، ریسپیکٹ دینا. آپ کی پرسنل لائف میں کیا چاہیے، کیا چل رہا ہے، وہ ان کو جاننا چاہیے. بہت اچھی بات ہے، چلیے. ہاں وہ ویری گڈ، یعنی پیرنٹس کے ایکسپیکٹیشن کیا ہے، اس کو وہ لوگ بولنے سے پہلے ان کے ریکوائرمنٹس کو آپ فلفل کرنے کی کوشش کریں. ویری گڈ، بہت اچھی بات. افل لہما ولا تقل لہما افل، ان کے سامنے اف بھی نہیں بولنا. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھے پوائنٹس آپ لوگ بول رہے ہیں، ویری گڈ، آئی اپریشیٹ یو آل. اور آپ پیرنٹس کے جو ایکسپیکٹیشن ہے اس کو آپ فلفل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. بہت اچھا، ویری گڈ. باپ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے اور ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. بہت اچھی بات، ماں باپ کا سہارا ہونا چاہیے. یعنی ہر پوائنٹ ہر بچہ بہت اچھے طریقے سے بولنے کی کوشش کیا ہے، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ پورے اپنے پیرنٹس کے اوبیڈینٹ چلڈرن ہیں. میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اب آپ کو کچھ اور زیادہ نئی چیز بولنے کی میرے کو ضرورت نہیں ہے، جسٹ ہم ڈسکس کریں گے. ہمارے سامنے قرآن مجید سب سے پہلے ہونا چاہیے کہ ہم جو کچھ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس میں قرآن شریف سب سے پہلے اللہ کی کتاب ہے، اس میں پیرنٹس کا کیا مقام بتایا گیا ہے. بہت ساری آیتیں قرآن مجید میں ہیں، لیکن جو مشہور آیت ہے اور جس میں پیرنٹس کی فرما برداری، ان کا ریسپیکٹ، ان کے ایکسپیکٹیشن کو فلفل کرنا، اور جب وہ اولڈ ایج کو پہنچ جاتے ہیں اس وقت ان کا ریسپیکٹ بھی کرنا، ان کی خدمت بھی کرنا، ان کی بات بھی ماننا، اور ان کے دل میں کیا خواہش ہے اس کو پوری کرنے کی کوشش کرنا، یہ سب چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی کمپریہنسو انداز میں، بہت ہی جامع انداز میں بیان کیا. اس آیت کو میں آپ کے سامنے پہلے رکھ دیتا ہوں، اس کے بعد اور بہت ساری چیزیں. فار ایگزامپل وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے، یہ بات ڈیسائیڈ کر دی ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے. پھر سیکنڈ انسٹرکشن ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. احسان کا جو ورڈ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. لائف میں، ڈے ٹو ڈے ایکسپیرئنس میں کبھی ایسا ہو سکتا ہے
بچے ہیں تو بچپن کے حساب سے سوچتے ہیں، جوان بچے ہیں تو جوانی کے حساب سے سوچتے ہیں، اور جو ایجڈ پرسنس ہیں وہ بھی اپنے بارے میں، اپنے پیرنٹس کے بارے میں، اپنی لائف کے اسٹیج کے حساب سے سوچتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اکیلے بچے نہیں ہیں اپنے پیرنٹس کے، آپ کے ساتھ آپ کے برادرز ہوں گے، سسٹرز ہوں گے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی برادر کو زیادہ کسی چیز کا ریکوائرمنٹ ہوتا ہے، آپ کو اس کا ریکوائرمنٹ نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ کوئی بچہ بہت شریر ہے، کپڑے جلدی پھاڑ لیتا ہے، عید کے موقع پر دونوں کو کپڑے بنائے گئے، اب بھائی کے کپڑے پھٹ گئے یا پرانے ہو گئے، اب اس کے پاس کپڑے ہیں نہیں سوٹیبل. آپ بہت سنجیدہ بچے ہیں، آپ بہت اچھا کپڑے مینٹین کرتے ہیں، جس وقت جو کپڑے پہننا چاہیں وہی پہنتے ہیں، اور پھر اتار کے اس کو صحیح طریقے سے گھڑی کر کے رکھ لیتے ہیں، وقت پہ اس کو واش کر لیتے ہیں، وقت پہ اس کو پریس کر لیتے ہیں. آپ کے کپڑے اچھے ہیں اور ایک بھائی شریر ہے، اس کے کپڑے خراب ہیں. تو پیرنٹس یہ دیکھیں گے کہ بھائی یہ تو بچہ اچھا سمجھدار ہے، اس کے پاس تو کپڑے، اس کو ریکوائرمنٹ نہیں ہے، لیکن یہ چھوٹا وہ شریر ہے، کپڑے پھاڑ لیا، اس کو نئے کپڑے بنا دیا، اس کو کپڑے بنا دیے گئے. اب آپ کے دل میں خیال پیدا ہو سکتا ہے، میرے کو تو ایک ہی جوڑا بنا ہے، اس کو دو بنا ہے. یہاں ہے ٹگا پار شروع ہو جاتی ہے. کبھی آپ نہیں چاہتے ہوئے بھی آپ کے دل میں شیطان کو وسوسہ ڈال دیتا ہے کہ آپ کو ایک ہی جوڑا بنایا گیا اور آپ کے بھائی کو دو جوڑے بنائے. کبھی آپ جھلا کے غصے میں آ کے اپنے پیرنٹس کو یہ بول سکتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ انصاف نہیں کر رہے، یو آر ناٹ ٹریٹنگ اس ایکولی، یو آر گیونگ مور امپورٹنس ٹو سو اینڈ سو، جبکہ میں بھی آپ کا بیٹا ہوں. ایسی صورت میں آپ کو صبر کرنا ہے، اور یہ چیز جب ایک بڑے لیول پہ پہنچ جاتی ہے، ایسے بہت سارے انسیڈنٹس آپ کی لائف میں ہو جاتے ہیں کہ آپ یہ محسوس کرنے لگ جاتے ہیں کہ آپ کے پیرنٹس ایک دوسرے بھائی کو یا بہن کو زیادہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک کر رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں آ کے آپ کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ امی یا ابا آپ فلاں بھائی کو فلاں بہن کو زیادہ امپورٹنس دے رہے ہیں، آپ ہم کو نگلیکٹ کر رہے ہیں. اس وقت آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ چلو میں بھی کبھی ہمارے پیرنٹس کو ضرورت پڑے گی، وہ بیمار ہو جائیں یا ان کو پیسوں کی ضرورت ہو، میں پیسے کما رہا ہوں، میرے پاس پیسے ہیں، امی کو ابا کو پیسوں کی ضرورت ہے، لیکن انہوں زندگی میں ان کو زیادہ خرچ کرے، ان کو کرنے دو، میں کہوں کر. یہ ایک پریکٹیکل سچویشن ہے جو آگے کھڑا ہو جاتا ہے. آپ کے پاس استطاعت ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کی ہیلپ کر سکتے ہیں، ان کو اپنے گھر میں لا کے رکھ سکتے ہیں، آپ کے پاس گھر ہے، روم ہے، سرونٹس ہیں، آپ کے پاس پیسہ خرچنے کی صلاحیت ہے اور آپ ان کے اوپر خرچ کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ زندگی میں امی ابا میرے سے زیادہ ان لوگوں پہ خرچہ کرے، اب میں کہیں کو خرچہ کروں، میں بھی نہیں کرتا. ایسا ایک سچویشن آ سکتا ہے کہ آپ کی وائف بھی آ گئی، آپ کے اپنے اون چلڈرنس، آپ کی اپنی اون فیملی ہے، پیرنٹس بوڑھے ہو چکے ہیں، آپ کے دوسرے برادرس اینڈ سسٹرس بھی ویل آف ہیں، وہ لوگ بھی آپ کے جیسے اپنے پیرنٹس کو اچھا سلوک کر سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ بھی لائٹ لے رہے ہیں، آپ بھی لائٹ لے رہے ہیں. کبھی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ بھی بھائی ہے نا، وہ بھی بیٹا ہے، ان کا نے بھی جاؤ آپ، اور ایک بیٹا ہے ان کا نے بھی جاؤ آپ، میں اس کو کیا ہے کہ آپ کی خدمت کرنے کے واسطے. اب دیکھیے ایک منورانہ کا ایک شعر ہے، کسی کو گھر ملا حصے میں، کسی کو دکان آئی، کسی کو گھر ملا حصے میں، کسی کو دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی. یہ سچویشن ہو جاتا ہے، اب کیا کرنا ہے؟ چلو
ہمارے دل میں خوشی بھی ہو جاتی ہے چلو امی ہمارے پاس ہے. لیکن جب کریٹیکل کنڈیشن ایمرجنسی آ جاتی ہے, امی بھی اچھے ہیں, صحت مند ہے, کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, کچھ اپنے بچوں کو بھی سنبھال لے رہے ہیں, اپنے کو سپورٹ ہو گئی, امی کو پینشن بھی ہے, اپنے کو ضرورت پڑی تو امی سے پیسے بھی لے سکتے, امی کے نام پہ جائیداد ہے, کرایے آ رہے ہیں, اس کو بھی اپن یوٹیلائز کر لے سکتے, رہن دو امی ہمارے پاس بہت اچھے ہیں. اب امی کی اور بیٹے کی محبت عروج پر ہے. لیکن کبھی یہ ہو گیا کہ کرایے نہیں آئے, کرایہ دار ستا رہے, امی کی طبیعت خراب ہو گئی, اپنے بچے چھوٹے ہیں, اب تک امی کے گود میں کھیل لیتے تھے, اب بیگم صاحب بھی تنگ کر رہے ہیں, کیا ہے جی تمہارے امی کو, بچے بھی نہیں سنبھال سکتے, کیا ہوں مجھ پکانا, مجھ کپڑے دھونا, مجھ برتن دھونا, مجھ تمہاری خدمت کرنا, تمہاری اماں خالی بیٹھ کے کھا رہے ہیں. اب دیکھو یہ جو پریکٹیکل سچویشنس ہیں بچوں, یہ فیوچر میں آپ کے ساتھ آئیں گے, ابھی اتنا آپ کو ایکسپیرئنس نہیں ہے, لیکن لائف میں ایک 8-10 سال کے بعد, 15-20 سال کے بعد ایسے کنڈیشنز ہماری لائف میں آتے ہیں. اور قرآن جو کہتا ہے اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف, یہاں ہے وہ منزل جو آتی ہے جب ماں باپ میں سے دونوں کوئی ایک بوڑھے ہو جائیں یا دونوں بوڑھے ہو جائیں, وہ تم کو ملے اس حالت میں کہ وہ ضعیف ہے تم جوان ہے. اور کنڈیشن یہ ہے کہ آپ کا ریکوائرمنٹ ان کو زیادہ ہے, ان کا ریکوائرمنٹ آپ کو نہیں ہے. اب آپ کے لیے حکم ہے ولا تقل لہما افیوں ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما. بچپن کے لیے نہیں ہے یہ, بچپن میں آپ کی زیادہ ضرورت نہیں ہے ماں باپ, ماں باپ جوان ہیں, وہ خود کما رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, امی پکا رہے ہیں, کھلا رہے ہیں, آپ آ کے کپڑے میلے کر کے ڈال دے رہے ہیں, امی دھو کے ڈال رہے ہیں, آپ کپڑے لا کے ڈال دے رہے ہیں, امی استری کر کے دے رہے ہیں, یہ سب آسانی سے گزر جاتی ہے لائف. لیکن لائف کا وہ اسٹیج جہاں پیرنٹس ضعیف ہو گئے, آپ کی اپنی فیملی ہے, دوسرے برادرس اینڈ سسٹرس ہیں, وہ لوگ کیئر نہیں کر رہے ہیں, آپ کے پاس والدین آ گئے ہیں یا کوئی ماں ہے یا کوئی صرف باپ ہے یا دونوں بھی ہیں, اب آپ کے سامنے یہ سچویشن ہے کہ وہ بیمار ہیں یا ان کو کسی چیز کی ضرورت ہے, آپ کو ان کی ضرورت نہیں ہے, آپ اپنے آپ پر ایک لوڈ فیل کر رہے ہیں, ایک ایکسٹرا لوڈ آپ کے اوپر آ گیا, اور آپ یہ فیل کر رہے ہیں کہ اگر یہ لوگ ہٹ جائیں, ہمارے گھر سے چلے جائیں تو ہماری لائف ایزی ہو جائے گی. ایسے سچویشن کے لیے اما یبلغن عندک الکبر, کبرا کا جو لفظ ہے وہ بڑے بوڑھے ہوں دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک, احدہما او کلاہما, دونوں کے دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک, فلا تقل لہما اف, اب ان کو حکم نہیں بولنا, ان کی وجہ سے تم کو جو جو ڈیفیکلٹیز آ رہے ہیں اس کو بیئر کرنا, فلا تنہرہما, اب یہی اسٹیج ہے, آپ بہت اچھا ٹریٹ کر رہے ہیں پیرنٹس کے ساتھ, کبھی ایک ایسا سچویشن آ گیا کہ آپ کو بھی ڈیوٹی جانا ہے, ٹائم ہو رہا ہے, آفس کے ٹینشن چل رہے ہیں, بزنس کے ٹینشن چل رہے ہیں, وہاں جلدی اٹینڈ کرنا ہے, یہاں بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے, وہاں بیگم صاحب بھی بول رہے ہیں کہ سودا لا کے دو, آٹا ختم ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, ادھر بیگم صاحب بھی پکار رہے ہیں, ادھر بچے پکار رہے ہیں, ادھر ماں باپ پکار رہے ہیں, ادھر آفس جا, ایک ایسے سچویشن میں آپ آگے کھڑے ہو گئے ہیں, تو آپ بیوی کو جھڑک سکتے, آپ بچوں کے اوپر سختی کر سکتے, آپ آفس کے ٹینشن کو نگلیکٹ کر سکتے, لیکن پیرنٹس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. ہمارے پاس ایک صاحب قرآن پڑھنے آتے ہیں, ان کا میڈیکل فیلڈ ہے, ریسپریٹری سسٹم ہوتے ہیں نا آرٹیفیشل, وینٹیلیٹر وغیرہ, ایسے بہت سارے اکوپمنٹس آتے ہیں الیکٹرانک, اس کے وہ سپلائر ہیں, بہت سارے ہاسپٹلس میں بھی جاتے ہیں, ڈاکٹرس کے بھی جاتے ہیں, گھر پہ بھی جا کے فیملیز کے اندر وہ انسٹال کرتے ہیں اکوپمنٹس جو وہ اولڈ پیشنٹس رہتے ہیں,
تو انہوں نے ایک واقعہ سنا ہے میرے کو، اس پہ قرآن کی آیت یاد ہے. ایک ماں بیمار، ہاسپٹلائز، بہت اچھا بچہ ہے، اوبیڈینٹ ہے، فوری ماں کو کیئر کرا اور گاڑی میں لا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیا. ڈاکٹرز بھی آئے، اٹینڈ کیے، گھنٹے دو گھنٹے میں پیشنٹ کا کنڈیشن نارمل ہو گیا. لیکن ڈاکٹرز بولے کہ ابھی کچھ دن ان کو رکھنا ہے، ان کو ایویلویٹ کرنا ہے، ان کو آبزرو کرنا ہے. پھر فلکچویشنس آتے ہیلتھ میں، تھوڑی دیر طبیعت اچھی رہی پھر اچانک بگڑ سکتی ہے، اس لیے واچ کرنے کے لیے دو چار دن ہاسپٹل میں رہنا پڑے گا. تو ماں کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیے، ان کا کنڈیشن تھوڑا نارمل ہونے تک بھی ساتھ رہے. اب تو آدمی کی اپنی ضروریات ہے، اس کے کام کاج ہے، آدمی پوچھیں گا نا میں چلوں کیا، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا، آپ گھبرائیے مت، ہاسپٹل میں ہیں ڈاکٹرز ہیں نرسز ہیں، آپ کی خدمت کرنے کے لیے سب لوگ ہیں، میرے کو آفس کا ٹائم ہو رہا، ڈیوٹی جانے کا ہے، میں چلوں. تو امی بولے نہیں جانا. کیا بولے؟ نہیں جانا. تو اب آدمی جو ہے بے چین ہو رہا ہے، بولے میں ڈیوٹی جانا ہے. تو امی پوچھے یہ کیا ہے پھر، یہ ڈیوٹی نہیں ہے؟ ماں کو ہاسپٹل میں اٹینڈ کرنا ڈیوٹی نہیں؟ بس ایک ہی جملہ، کیا یہ نہیں ہے ڈیوٹی تمہاری؟ تو بس وہ بچہ سر جھکایا اور ماں کے پاس بیٹھ گیا. بولے جانے دو ڈیوٹی کی، اسی کی تیسی، بچے کہیں بھی جانے دو، بیوی کہیں بھی جانے دو، ماں ہے میرے پاس، اب میں ماں کے ایسے ہلوں گا نہیں، بیٹھ گا. تو یہ ہے وہ پریکٹیکل کنڈیشنز جہاں پر آ کر انسان کا امتحان ہوتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کا کتنا اوبیڈینٹ ہے. انہوں جب وہ بات سنا تو میرے بھی آن پہ کانٹے آئے. اور بہت ساری لوگوں مبارک بات ہے، وہ ماں بھی اور وہ بیٹا بھی. ماں نے صرف یہ پوچھا یہ کیا ہے پھر، امی میرے کو ڈیوٹی جانا ہے، تو ماں نے کہا یہ کیا ہے. اچھا اب یہ جب سے واٹس ایپ وغیرہ آیا نا، ایک بہت خوبصورت ویڈیو کلپ آیا، آپ لوگ بھی دیکھے ہوں گے، تھوڑا ریمائنڈ کر دیتے. ایک انٹرویو لینے والا انٹرویو لے رہا ہوں آن لائن، ڈفرنٹ پارٹس آف کنٹریز سے لوگ انٹرویو دے رہے ہیں، اس میں بوائز بھی ہیں گرلز بھی ہیں، بہت اچھے پروفیشنلز ہیں. تو انہیں بول رہا بھائی ایک ایسے پروفیشنل کی ضرورت ہے جو بہت زیادہ ڈیڈیکیٹڈ ہو، بہت زیادہ پروفیشنل ہو، پورے اسکلس اس کو آتے ہوں. تو اس کے ہر کوشچن پہ جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ لوگ ریڈی ہو گئے. کبھی لڑکی آ رہی اسکرین پہ، کبھی لڑکا آ رہا ہے اسکرین پہ، اور وہ لوگوں سے انہیں پوچھتے جا رہا، دیکھو بھائی یہ جاب جو ہے یہ 24 آورس کا جاب ہے، 24 آورس کا جاب ہے، ویکینڈ پہ کوئی ہالیڈے ہے؟ ویکینڈ پہ کوئی ہالیڈے نہیں ہے. ویکینڈ کے اوپر آپ کا کام بڑھ جائے گا، ورک لوڈ بڑھ جائے. اچھا پھر سیلری کچھ نہیں، نو سیلری، ارے یہ تو ظلم ہے، یہ تو ڈسکریمنیشن ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے. لوگ انٹرویو دیتے دیتے چھڑچھڑانے لگے. پھر اس کے بعد پوچھنے والوں نے پوچھا کہ آپ کو تو ایسا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ملے گا، پورے ورلڈ میں نہیں ملے گا. تو انٹرویو لینے والا کہتا ہے ایسے لیکس آف کینڈیڈیٹس ہیں جو اس قسم کا جاب اس وقت کر رہے ہیں، آن ڈیوٹی ہیں. تو بہت یعنی کہ اس مومنٹ پہ آ کے وہ ویڈیو بڑا ایموشنل ہو جاتا، حالانکہ دیکھنے میں وہ بوائز اینڈ گرلز اور وہ جو انٹرویو لینے والا ہے ماڈرن قسم کے دکھ رہے ہیں، ان کا اپیئرنس جو ہے ماڈرن قسم کا دکھ رہا ہے. لیکن یہاں آ کے چاہے وہ ہندو ہو، مسلم ہو، کرسچن ہو، سکھ ہو، کسی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ماں باپ ہر ایک کے پاس ہے. اس شخص نے آخر میں آ کر کہا کہ ایسے لیکس آف کینڈیڈیٹس ہیں جو اس وقت یہ ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں وداؤٹ سیلری، وداؤٹ ہالیڈے، 24 آور سروس، فل ڈیڈیکیشن، اور بہت سارے کوالٹیز اس نے گنائے.
تو سب حیرت میں پڑ گئے، جتنے 5-6 کینڈیڈیٹس تھے سب کے سب ایک دم ان کے چہروں پہ جو ہے کیا بولیں گے آپ کے ایک تجسس پیدا ہو گیا کہ بھئی وہ کون ہے جو ایسی ڈیوٹی کر رہا ہے، تو جسٹ اس کے منہ سے ایک ورڈ نکلا، دیٹس یور موم. جیسے ورڈ نکلا موم کا تو ہر ایک کے سر جھک گئے اور ہر ایک کی آنکھ سے آنسو جائے. کیا اس ریالٹی کو ہم نہیں دیکھ رہے ہیں ڈیلی اپنی لائف میں؟ پرٹیکولرلی جو ہاؤس وائفس ہیں، ہاؤس ہولڈ مدرس ہیں، ان کو ہم کبھی ہالیڈے لیتے ہوئے دیکھیں؟ کوئی سنڈے ہے ان کے لیے؟ کوئی فیسٹیول کا دن ہے ان کے لیے؟ کوئی نائٹ ہے ان کے لیے؟ کوئی دعوت ہمارے پاس ہو جائے تو بگلٹ سب سے زیادہ کس کے اوپر آتا ہے؟ گھر میں مہمان آ گئے تو سب سے زیادہ ورک لوڈ کس کے اوپر آتا ہے؟ سسرال والے آ گئے تو ورک لوڈ کس پہ؟ ممی کے پیرنٹس آ گئے تو ورک لوڈ کس پہ؟ ہمارے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو گئی، ڈیلی روٹین بھی پورا ہونے دیر کرنا ہے، اور ایمرجنسی حالات میں کسی کی صحت بگڑ، کوئی ایک فیملی ممبر کی طبیعت خراب ہو گئی، ہاسپٹلائز کر دی، ٹفن کون بنا کے دینا، کپڑے کون نکال کے دینا، ہاسپٹل سے جو ویسٹ میٹیریل آتے رہتا، برتن آ رہے ہیں جھوٹے ہو کے، کپڑے آ رہے ہیں میلے ہو کے، کون کرتا ہے؟ پھر فون سے اٹینڈ کرنا گھر میں بیٹھ کے، سب کو کیفیت دینا خیر خیریت، آپ تو کبھی گاڑی میں ٹریفک میں ہوں میں فون نہیں اٹھا سکتا، کبھی آپ کو فون کرے تو آپ بولیں میں ڈاکٹر کے روم میں ہوں، چیمبر میں، آپ بعد میں بات کیجیے. یعنی دوسرے خیر خیریت لینے والوں کو بھی آپ اپڈیٹ نہیں دے سکتے، اور باقی سارے ڈیوٹیز کون پرفارم کر رہے ہیں؟ آپ دیکھیں گے کہ اٹ از اے ریالٹی آف دی لائف دیٹ اونلی دا مدر، اونلی مدر، اونلی مدر، اونلی مدر. اور ایسے ہی بہت سارے ریسپانسبلٹیز فادر کے بھی ہوتے ہیں. تو بچوں میں یہ آپ سے کچھ پریکٹیکل سچویشنس میں آپ کے سامنے رکھا، ہو سکتا ہے کہ آپ مجھ سے اتفاق بھی کریں، آپ بولیں گے کیا آج تو یہ صاحب آ گئے تو آج ہمارا ٹائم بھی ویسٹ کر دیں، آپ جو بھی کہیں، لیکن آپ اس کو ریئلائز کیجیے، پریکٹیکل ایکسپیرینس پہ ریئلائز کیجیے. میں آپ کو صرف قرآن مجید کی دو آیتیں پڑھ کے سنایا، کوئی پرانی وہ احادیث جو بچپن سے آپ پڑھتے سنتے آ رہے ہیں وہ کچھ ریپیٹ نہیں کرا رہا ہے. پریکٹیکل سچویشن میں آپ کے سامنے رکھا، اس کو آپ ذہن میں رکھیے. اور پرٹیکولرلی مدر کے بارے میں بہت ہی سمپتھٹک ہونا چاہیے اور ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا چاہیے. کبھی ماں باپ کے بارے میں یہ نہیں سوچنا کہ ہمارے ساتھ امی کیا کریں، ہمارے ساتھ ابا کیا کریں. بس اس کو ذہن میں رکھیے. آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ان سے کوئی شکایت ہم کو نہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہم کو ماں باپ سے کچھ ملے یا نہ ملے لیکن ہم ہماری ہر چیز ماں باپ کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، ایسی توفیق اللہ تعالیٰ ہم کو عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.